अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शहबाज मियां। नाजरीन, यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुशामदीद। साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जवेद बाजवा ने अपने 6 साला दौर के हवाले से अहम इंकशाफात किए हैं। जो उनके 6 साला दौर जिसमें वो आर्मी चीफ के तौर पर रहे, कई इल्ज़ामात उन पे आयद किए गए, लेकिन वो इन तमाम इल्ज़ामात के जवाबात देते हैं और इससे बरीउज़्ज़मा करार दे रहे हैं ख़ुद को। उन्होंने एक इंटरव्यू में जो इस्लामाबाद बेस्ड सहाफ़ी हैं शाहिद मेतला, उनके साथ ये गुफ्तगू की है। इस वीडियो के अंदर आपको बताते हैं कि जनरल बाजवा ने क्या इंकशाफात किए और बहुत सारी चीज़ें जो ज़ुबान ज़द आम हैं उनके हवाले से, लेकिन उस पर जनरल बाजवा का क्या ख्यालात हैं और वो क्या कहते हैं, इस वीडियो में आपको बताते हैं। शाहिद मेतला के मुताबिक साबिक आर्मी चीफ के करीबी रिश्तेदार हैं, उनके फर्स्ट कज़न हैं चौधरी नईम घुम्मन। उनकी तमादारी के लिए वो उनके घर गए, जहाँ पर कुछ देर बाद जनरल बाजवा भी आ गए। तो उनके साथ गपशप शुरू हुई, तो जनरल बाजवा ने कहा कि बहुत सारे सवालात आप लोगों के मुझ तक पहुँचते रहते हैं, तो आज आप मुझसे सवालात कीजिए। शाहिद मेतला के मुताबिक ये तमाम गुफ्तगू ऑफ द रिकॉर्ड थी, लेकिन उन्होंने इस गुफ्तगू को तहरीर में लेके आए हैं और जनरल बाजवा के हवाले से जो बातें हुई कि ये कहा गया कि जंग ग्रुप और जियो ग्रुप के मालिक मीर शकील रहमान को आपने जेल में रखा 10 माह तक। तो इस पर जनरल बाजवा ने कहा कि ये इमरान खान की ज़िद थी और इमरान खान ने मीर शकील रहमान को जेल में डाला, बल्कि उन्हें इस बात पर कायल किया कि उनको जेल से निकालें, क्योंकि वो कैंसर पेशेंट हैं, तो उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब हो सकती है और वो मर भी सकते हैं जेल के अंदर। तो फिर इमरान खान मानने और मीर शकील रहमान को जेल से निकाला गया। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुर्तज़ा सुलंगी, नुसरत जावेद और तलत हुसैन को नौकरी से निकलवाने के हवाले से जो मुझ पे इल्ज़ामात हैं, उनमें भी कोई सदाकत नहीं है। वो तलत हुसैन के हवाले से उन्होंने एक इंकशाफ किया कि जब पहली मर्तबा वो नौकरी से निकाले गए थे, तो उस वक्त तो उन्होंने मदद की थी। उनके एक अजीज़ के ज़रिए वो तलत हुसैन उनसे मिलने आए और फिर जनरल फैज़ के ज़रिए उनकी मदद करवाई गई। ताहम ये लोग जो थे, ये जनरल फैज़ हमीद जो उस वक्त DGISI थे, उनके कहने पे निकाले गए होंगे। जनरल बाजवा कहते हैं कि वो इस काम में जो है वो शरीक नहीं थे। इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर 3 लोगों को झूठ बोलने की ज़बरदस्त किस्म की आदत है। उनमें एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान शामिल हैं, और दूसरे शेख रशीद अहमद हैं, और तीसरे वो कहते हैं एक सहाफ़ी हैं। ये तवत्तर के साथ झूठ बोलते हैं। सीनियर सहाफ़ी और पेमरा के साबिक चेयरमैन अबसार आलम पर जो कातलाना हमला हुआ इस्लामाबाद के अंदर, और उन्हें वॉक करते हुए पार्क के अंदर जो एक गोली लगी थी, इस हवाले से भी जनरल बाजवा ने कहा कि ये इल्ज़ाम उन पर गलत है। उन्होंने बिल्कुल अबसार आलम पर कोई किसी किस्म का हमला नहीं करवाया, और जब उनकी अबसार आलम से मुलाकात भी हुई थी, तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि ये काम वो क्यों करेंगे, वो किसी को क्यों मरवाएंगे। और इसके साथ साथ अबसार आलम ने भी ये दावा किया था कि जब आर्मी चीफ बनाया जाना था जनरल कमर जवेद बाजवा को, तो उस वक्त उन्होंने उनकी मदद की थी, और इसलिए उनका भी बड़ी हद तक इस आर्मी चीफ के ओहदे तक पहुंचाने में उनका हाथ था। ये बहरहाल दावा अबसार आलम साहब का है। तो जनरल बाजवा साहब इससे भी जो है इल्ज़ाम को रद्द करते हैं। और इसके साथ साथ शाहिद मेतला साहब के मुताबिक कि सेनेटर आज़म सवाती और शहबाज गिल को जेल के अंदर नंगा करवाने के हवाले से वो इस बात की भी तरदीद करते हैं। वो कहते हैं कि मुझे 62 साल की उम्र में एक 70 साल के शख्स को नंगा करवाने की क्या ज़रूरत है। मुझे कोई ज़रूरत नहीं थी कि मैं इन 2 PTI की शख्सियात को नंगा करवाता। हो सकता है पुलिस और FIA जो है वो अपने इख्तियारात से बाद दफ़ा तजावुज़ करते हैं। तो इस इल्ज़ाम से भी वो ख़ुद को बरी-ज़िम्मा करार देते हैं। और उसके बाद फिर वो ये भी कहते हैं कि जो सहाफ़ी थे, जो फ़ौज के करीब समझे जाते थे,
وہ عمران خان کے کیمپ میں کیوں گئے، یہ سوال تھا ان سے۔ تو اس پہ جنرل باجوہ نے کہا کہ جب فوج کی نون لیگ کے ساتھ لڑائی شروع ہوئی تو انہیں ایسے صحافیوں کی ضرورت تھی جو مسلم لیگ نواز کے خلاف کام کریں، ان کے خلاف پروگرام کریں۔ تو اس وقت پھر ایسے صحافی جو تھے وہ فوج کے قریب ہوئے، ان کے ذریعے پروگرامز بھی کرائے گئے اور انہیں خبریں بھی دی جاتی تھیں، اور ان کا ایک کیریئر بھی بنا، ان کا نام بھی بنا ان صحافیوں کا۔ انہوں نے کئی صحافیوں کے نام بھی لیے جن میں ارشاد بھٹی اور دوسرے کئی اور نام بھی شامل ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ انہیں چینلز کی بھی اس وقت ضرورت تھی، اور ایک دو چینل تھے ان چینلز کو بھی جو ہے مسلم لیگ نواز کے خلاف استعمال کیا گیا۔ اور یہ عمران خان کے کیمپ میں کیسے رہ گئے، تو اس پہ ان کا یہ کہنا تھا جنرل باجوہ کا کہ جب فوج عمران خان سے دور ہوئی اور بیانیہ تبدیل ہوا تو صحافی جو تھے وہ عمران خان کے ساتھ ہی رہ گئے، عمران خان کے کیمپ میں ہی رہ گئے، کیونکہ ان کو شاید آہستہ آہستہ اس طرف لایا جاتا، لیکن وہ بہرحال عمران خان کے کیمپ میں چلے گئے جو فوج کے کیمپ کے لوگ سمجھے جاتے تھے۔ اس طرح انہوں نے اور بھی انکشاف کیے، جس میں انہوں نے یہ کہا کہ جو اوریہ مقبول جان ہیں آج کل ان کے خلاف ہیں۔ اوریہ مقبول جان کا نام لیتے ہوئے جنرل باجوہ مسکرائے بھی اور ہنستے ہوئے کہا کہ یہ وہ شخص ہے اوریہ مقبول جان جو میرے بارے میں کہتا تھا جب میں آرمی چیف تھا کہ انہیں بشارت ہوئی، انہوں نے خواب دیکھا، تو اس وقت ان کو یہ مرتبہ دیا جاتا تھا کہ ان کے بارے میں بشارتیں ہوتی تھیں اوریہ مقبول جان کو، تو اب وہ بھی میری مخالفت کر رہا ہے، تو اس لیے یہ جھوٹا شخص ہے۔ اور جنرل باجوہ نے یہ بھی کہا کہ عمران خان ایک چلاک آدمی ہے اور وہ ایک جھوٹا شخص ہے، اور وہ اس تواتر کے ساتھ جھوٹ بولتا ہے کہ لوگ اس کی گفتگو پہ یقین کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جی ہاں، یہ وہی عمران خان ہے جو اس وقت وزیر اعظم تھے جب جنرل باجوہ آرمی چیف تھے، اور جب وہ آرمی چیف تھے تو 2018 میں الیکشن ہوئے تھے اور عمران خان اقتدار میں آئے تھے، اور یہ کہا جاتا تھا کہ فوج اور حکومت ایک پیج پہ ہے۔ اس وقت یہ گفتگو نہیں تھی، نہ عمران خان کی طرف سے جنرل باجوہ کے خلاف کوئی گفتگو تھی، اور نہ ہی کبھی آرمی چیف کی طرف سے وزیر اعظم کے خلاف کوئی بات کی گئی تھی۔ لیکن دیکھیے، جب اقتدار سے علیحدہ عمران خان ہوتے ہیں تو وہ جنرل باجوہ کے خلاف گفتگو کرتے ہیں اور مختلف قسم کے الزامات لگاتے ہیں، اور جنرل باجوہ جب آرمی چیف کے عہدے سے سبکدوش ہوتے ہیں تو اس کے بعد پھر وہ نجی محفلوں میں یہ گفتگو کرتے ہیں عمران خان کے حوالے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو یہ تاثر دیا جاتا ہے کہ شیخ رشید جی ایچ کیو کے بڑے قریب ہے اور فوج کے بڑے قریب ہے اور جنرل باجوہ کے بڑے قریب ہے، تو انہوں نے کہا ایسی کوئی بات ہی نہیں ہے۔ جس کالج میں میں پڑھا اس کالج میں شیخ رشید مجھ سے 6 سال پڑھ کے جا بھی چکے ہوئے تھے، یعنی 6 سال پہلے وہ فارغ التحصیل ہو چکے ہوئے تھے اس کالج سے، اور زندگی میں صرف 2 ملاقاتیں شیخ رشید کی ان کے ساتھ ہوئی ہیں۔ ایک سال پہلے جب حکومت انہوں نے کہا تھا کہ بچا لیں، کسی طرح کام نہیں ہو رہے، مسائل انہوں نے بتائے، اس طرح 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ تو ان کی گرفتاری کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ شیخ رشید جیسے غیر اہم آدمی کو گرفتار کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور اس کا تو کوئی انٹلیکچول لیول بھی نہیں ہے، کہ وہ کوئی ایسا شخص نہیں ہے، ایک جھوٹا شخص ہے جو ایسے ہی جھوٹی جو ہے پیشن گوئیاں کرتا رہتا ہے۔ تو یہ خیالات ہیں سابق آرمی چیف کے شیخ رشید کے بارے میں، جو وہ شیخ رشید جو ہر وقت کندھوں پہ اٹھا کے رکھتے ہیں ہر حاضر سروس آرمی چیف کو، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو مسلح افواج کے سربراہ ہیں، تو شیخ رشید ان کے بارے میں کیا خیالات کا اظہار کرتے ہیں، اور جنرل باجوہ نے ان کے بارے میں کیا جو ہے الفاظ کہے ہیں۔ تو یہ وہ انکشافات تھے، اس میں اور بھی بہت ساری باتیں تھیں جو جنرل باجوہ نے شاہد مطلع کے ساتھ شیئر کی، اور وہ الزامات جو عمران خان جنرل باجوہ پہ لگا رہے ہیں یا صحافیوں کی طرف سے عائد کیے جاتے تھے، وہ تمام الزامات جو ہیں انہوں نے اپنے اوپر سے اٹھا کر عمران خان پہ عائد کر دیے، یا پھر اس وقت کے جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے جنرل فیض حمید، ان کی طرف جو ہے رخ موڑ دیا،
اور کہا کہ ان کا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔